दोस्तों, मैं हूं आपकी मेज़बान साइमा मंसूर। आज 28 सितंबर 2004 हफ्ते की सुबह इसराइली फ़ौज ने दावा किया कि बैरूत में फ़ज़ाई कार्रवाई के दौरान अस्करियत पसंद तंजीम हिज़्बुल्लाह के सरबराह हसन नसरुल्लाह को शहीद कर दिया गया है। हिज़्बुल्लाह ने अपने सरबराह हसन नसरुल्लाह की शहादत की तस्दीक कर दी है। एक पैगाम में IDF यानी इसराइली डिफेंस फोर्स ने दावा किया कि हसन नसरुल्लाह अब दुनिया को दहशतज़दा नहीं कर सकेंगे। ये बयान बैरूत में रात गए होने वाले हमलों के सिलसिले के बाद जारी किया गया, जिनके बारे में इसराइल का कहना है कि इन हमलों में नसरुल्लाह और हिज़्बुल्लाह के दीगर कमांडर्स को निशाना बनाया गया। हसन नसरुल्लाह लबनान की शिया तंजीम हिज़्बुल्लाह के सेक्रेटरी जनरल और एक ऐसी शख्सियत थे जिनकी ज़िंदगी और मौत दोनों ने मशरिक़ वस्ती की सियासत को गहराई से मुतासिर किया। उनकी हालिया मौत, जो एक मुबैना इसराइली हमले का नतीजा थी, ने खित्ते में सियासी और फौजी सूरत हाल को एक नए मोड़ पर ला खड़ा किया है। हसन नसरुल्लाह की पैदाइश 31 अगस्त 1960 को लबनान के जनूबी शहर अल-बाज़ूरिया में हुई। वो एक गरीब किसान ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते थे। इब्तदाई तालीम मुकम्मल करने के बाद उन्होंने बैरूत में शिया मजहबी तालीम हासिल की। 1970 की दहाई के अवाखिर में वो मज़ीद तालीम के लिए इराक के शहर नजफ़ गए, जहां उन्होंने मशहूर शिया उलमा से तालीम हासिल की। 1978 में सद्दाम हुसैन की हुकूमत के दबाव के बाइस नसरुल्लाह लबनान वापस आ गए। यहाँ उन्होंने अमल नामी शिया तहरीक में शमूलियत इख्तियार की, ताहम जल्द ही उन्हें महसूस हुआ कि उनके ख्यालात इस तंजीम से मुताबिकत नहीं रखते। 1982 में जब इसराइल ने लबनान पर हमला किया तो नसरुल्लाह ने हिज़्बुल्लाह की तश्कील में अहम किरदार अदा किया। हिज़्बुल्लाह में शामिल होने के बाद नसरुल्लाह ने तेज़ी से तरक्की की। 1992 में महज 32 साल की उम्र में वो हिज़्बुल्लाह के सेक्रेटरी जनरल मुंतखब हुए। इस ओहदे पर रहते हुए उन्होंने तंजीम को एक मजबूत फौजी और सियासी ताकत में तब्दील किया। नसरुल्लाह की क़ियादत में हिज़्बुल्लाह ने इसराइल के खिलाफ मुतअद्दिद फौजी कार्रवाइयाँ की और सन 2000 में इसराइली फ़ौज के जनूबी लबनान से इनखला को नसरुल्लाह ने अपनी बड़ी कामयाबी करार दिया। 2006 में हिज़्बुल्लाह और इसराइल के दरमियान एक महीने तक जंग जारी रही, जिसमें दोनों फरीकों को नुकसान उठाना पड़ा। हसन नसरुल्लाह की क़ियादत में हिज़्बुल्लाह ने सिर्फ लबनान में ही नहीं बल्कि पूरे खित्ते में अपना असर व रसूख बढ़ाया। उन्होंने ईरान के साथ मजबूत ताल्लुकात कायम किए और शाम में बिशादुल असद की हुकूमत की हिमायत की। ये किरदार बैनुल-अक़वामी सतह पर तनकीद का बाइस बना। हसन नसरुल्लाह मुखालफिन के लिए एक इंतहाई मुतनाज़िर शख्सियत थे। उनके हामी उन्हें लबनानी खुद मुख्तारी का मुहाफिज और मजलूमों का हामी समझते थे, तो दूसरी तरफ उनके मुखालफिन उन्हें एक दहशतगर्द और इलाकाई इस्तेहकाम के लिए ख़तरा करार देते थे। अपनी अवामी शख्सियत के बरक्स नसरुल्लाह की ज़ाती ज़िंदगी के बारे में बहुत कम मालूमात दस्तयाब हैं। वो 1970 की दहाई के अवाखिर में शादीशुदा थे और उनके 5 बच्चे थे। उनके बड़े बेटे हादी की 1997 में इसराइल के खिलाफ लड़ते हुए शहादत हुई। नसरुल्लाह अपनी तकरीरी सलाहियत के लिए मशहूर थे और उनकी तकरीरें जज्बाती और पुरजोश होती थीं, जो उनके हामियों को मुतासिर करती थीं। वो अक्सर टेलीविज़न पर ज़ाहिर होते और अपने पैगामात को अवाम तक पहुँचाते। अपनी अहमियत और ख़तरात के पेश नज़र नसरुल्लाह इंतहाई महफूज माहौल में रहते थे। वो शाज़ो नादर ही अवाम के सामने आते और ज़्यादातर वीडियो लिंक के ज़रिए खिताब करते। उनके क़याम की जगह को इंतहाई खुफिया रखा जाता था। शिया आलिम हसन नसरुल्लाह के इस्लामी जमहूरिया ईरान और इसके रहबर आला अली ख़ामनाई के साथ करीबी ताल्लुकात रहे। इस ग्रुप को इस वक्त लबनान की अहम तरीन सियासी जमातों में शुमार किया जाता है, जिसका अपना मसल्ला विंग भी है। हसन नसरुल्लाह, जो लबनान और दीगर अरब ममालिक दोनों में मकबूल हैं, हिज़्बुल्लाह का मरकज़ी चेहरा समझे जाते हैं। उन्होंने हिज़्बुल्लाह को सियासी और अस्करी तौर पर मजबूत किया। उनकी क़यादत में हिज़्बुल्लाह ने फ़लस्तीनी अस्करियत पसंद गिरोह हमास के जंगजुओं को तरबियत दी, जबकि वो खुलकर इराक और यमन में मलेशिया की हिमायत करते रहे। उन्होंने ईरान से मिसाइल और रॉकेट समेत दीगर हथियार हासिल किए ताकि उन्हें इसराइल के खिलाफ इस्तेमाल किया जा सके। हिज़्बुल्लाह को बतौर एक मलेशिया कायम किया गया था, जिसका मकसद लबनान पर हमला करने वाले इसराइली फ़ौजियों के खिलाफ लड़ना था। अब ये एक ऐसी अस्करी ताकत है जो लबनान की फ़ौज से भी ज़्यादा ताकतवर है और सियासी जोड़ तोड़ में भी हिस्सा लेती है। इस तंजीम के ज़रिए लबनान में सेहत, तालीम और दीगर सोशल सर्विसेज मुहैया की जाती हैं। ईरान इलाकाई असर व रसूख बरकरार रखने के लिए हिज़्बुल्लाह की हिमायत करता है। इस हकीकत के बावजूद कि हिज़्बुल्लाह को अमरीका की तरफ से दहशतगर्द तंजीमों की फहरिस्त में शामिल किया गया, ना तो ईरान के रहनुमाओं और ना ही नसरुल्लाह ने अपने करीबी ताल्लुकात को कभी छुपाया। हसन नसरुल्लाह की नजफ़ में मौजूदगी के दौरान ईरान एक गैर मुस्तहकम मुल्क था, जहां 2 दहाइयों तक मुसलसल इनकिलाब,
خونی بغاوت اور سیاسی قتل و غارت کا راج رہا۔ اس عرصے کے دوران عراق کے نائب صدر صدام حسین نے خاصا اثر و رسوخ حاصل کر لیا تھا۔ حضرت نصر اللہ کے نجف میں قیام کے صرف 2 سال بعد بعض پارٹی کے رہنما اور خاص طور پر صدام حسین کے فیصلوں میں سے ایک یہ تھا کہ تمام لبنانی شیعہ طلبہ کو عراقی مدارس سے نکال دیا جائے۔ حسن نصر اللہ نے نجف میں صرف 2 سال تعلیم حاصل کی اور پھر انہیں یہ ملک چھوڑنا پڑا، لیکن ان کی نجف میں موجودگی نے اس نوجوان لبنانی کی زندگی پر گہرا اثر ڈالا۔ ان کی ملاقات نجف میں عباس موسوی نامی ایک اور عالم سے بھی ہوئی۔ موسوی، جو کبھی لبنان میں موسی صدر کے شاگردوں میں شمار ہوتے تھے، روح اللہ خمینی کے سیاسی نظریات سے بہت متاثر تھے۔ وہ نصر اللہ سے 8 سال بڑے تھے اور بہت جلد انہوں نے ایک سخت استاد اور ایک با اثر رہنما کا کردار سنبھال لیا۔ لبنان واپس آنے کے بعد یہ دونوں مقامی خانہ جنگی میں شامل ہو گئے، تاہم اس بار نصر اللہ عباس موسوی کے آبائی شہر گئے جہاں آبادی کی اکثریت بھی شیعہ تھی۔ اس دور میں نصر اللہ تحریک عمل کے رکن رہے اور عباس موسوی کے قائم کردہ مدرسے میں تعلیم بھی حاصل کرتے رہے۔ حسن نصر اللہ کی لبنان واپسی کے 1 سال بعد ایران میں انقلاب آیا اور روح اللہ خمینی نے اقتدار پر قبضہ کر لیا۔ یہاں سے نہ صرف لبنان کی شیعہ برادری کا ایران کے ساتھ تعلق بالکل بدل گیا، بلکہ ان کی سیاسی زندگی اور مسلح جدوجہد بھی ایران میں رونما ہونے والے واقعات اور نظریے سے شدید متاثر ہوئی۔ حسن نصر اللہ نے بعد میں تہران میں اسلامی جمہوریہ ایران کے اس وقت کے رہنما سے ملاقات کی اور خمینی نے انہیں لبنان میں اپنا نمائندہ مقرر کیا۔ یہیں سے حسن نصر اللہ کے ایران کے دوروں کا آغاز ہوا اور ایرانی حکومت میں فیصلہ ساز اور طاقت کے مراکز سے ان کے تعلقات قائم ہوئے۔ ایران نے لبنان کی شیعہ برادری کے ساتھ تعلقات کو بہت اہمیت دی اور مشرق وسطیٰ میں اسرائیل کی وجہ سے فلسطینی تحریک بھی انقلابی ایران کی خارجہ پالیسی کی اہم ترین ترجیحات میں شامل تھی۔ اس عرصے کے دوران خانہ جنگی میں گھرا لبنان فلسطینی جنگجوؤں کے لیے ایک اہم اڈہ بن گیا تھا اور قدرتی طور پر بیروت کے علاوہ جنوبی لبنان میں بھی ان کی مضبوط موجودگی تھی۔ اسرائیل کے حملے کے فوراً بعد ہی ایران میں پاسداران انقلاب اسلامی کے فوجی کمانڈرز نے لبنان میں ایران سے وابستہ عسکری گروپ قائم کرنے کا فیصلہ کیا۔ یہ تحریک حزب اللہ تھی اور حسن نصر اللہ اور عباس موسوی ان لوگوں میں شامل تھے جنہوں نے عمل تحریک کے کچھ دیگر ارکان کے ساتھ اس نئے قائم ہونے والے گروپ میں شمولیت اختیار کی۔ اس گروہ نے بہت جلد لبنان میں امریکی افواج کے خلاف مسلح کارروائیاں کر کے خطے کی سیاست میں اپنا نام قائم کیا۔ جب حسن نصر اللہ نے حزب اللہ میں شمولیت اختیار کی تو ان کی عمر صرف 22 سال تھی اور وہ نو آموز سمجھے جاتے تھے۔ تاہم نصر اللہ کے ایران سے تعلقات دن بدن گہرے ہوتے جا رہے تھے اور انہوں نے اپنی دینی تعلیم کو جاری رکھنے کے لیے ایران کے قم شہر جانے کا فیصلہ کیا۔ نصر اللہ نے 2 سال تک قم میں تعلیم حاصل کی اور اس عرصے کے دوران فارسی سیکھنے کے ساتھ ساتھ ایرانی اشرافیہ میں بہت قریبی دوست بنائے۔ لبنان واپسی پر ان کے اور عباس موسوی کے درمیان ایک اہم اختلاف پیدا ہونے پر عباس موسوی شام کے صدر حافظ الاسد کے حامی بن گئے، لیکن نصر اللہ نے اصرار کیا کہ حزب اللہ کی توجہ امریکی اور اسرائیلی فوجیوں پر حملوں پر مرکوز رہنی چاہیے۔ نصر اللہ حزب اللہ میں اقلیت بن گئے اور کچھ عرصے بعد انہیں ایران میں حزب اللہ کا نمائندہ مقرر کیا گیا۔ وہ ایک بار پھر ایران واپس آئے لیکن حزب اللہ سے دور ہو گئے۔ اس زمانے میں ایسا لگ رہا تھا کہ حزب اللہ پر ایران کا اثر و رسوخ روز بروز کم ہو رہا ہے۔ یہ کشیدگی اس حد تک بڑھی کہ حزب اللہ کے سیکرٹری جنرل کو ہٹا کر ان کی جگہ شام کی حمایت کرنے والے عباس موسوی نئے سربراہ بن گئے۔ عباس موسوی کو حزب اللہ کا جنرل سیکرٹری منتخب ہونے کے 1 سال سے بھی کم عرصے میں اسرائیلی ایجنٹوں نے ان کو قتل کر دیا اور اسی سال 1992 میں اس گروپ کی قیادت حسن نصر اللہ کے ہاتھوں میں چلی گئی۔ اس وقت ان کی عمر 32 سال تھی۔ اس وقت لبنان کی خانہ جنگی کے خاتمے کو 1 سال گزر چکا تھا اور نصر اللہ نے ملک میں حزب اللہ کی سیاسی شاخ کو اپنی عسکری شاخ کی طرح مضبوط کرنے کا فیصلہ کیا۔ اس حکمت عملی کے نتیجے میں حزب اللہ لبنانی پارلیمنٹ کی 8 نشستیں جیتنے میں کامیاب ہوئی۔ طائف معاہدے کے تحت جس نے لبنان کی خانہ جنگی کا خاتمہ کیا، حزب اللہ کو اپنے ہتھیار رکھنے کی اجازت دی گئی تھی۔ اس وقت اسرائیل نے جنوبی لبنان پر قبضہ کر رکھا تھا اور حزب اللہ مسلح تحریک چلا رہی تھی۔ لبنان کے حزب اللہ گروپ کو ایران کی مالی مدد مل رہی تھی اور جو حسن نصر اللہ نے ملک میں اسکولوں، ہسپتالوں اور خیراتی اداروں کا ایک وسیع نیٹ ورک تشکیل دیا۔ یہ فلاحی پہلو لبنان میں حزب اللہ کی سیاسی تحریک کی شناخت کا ایک اہم جزو بن گیا۔
حزب اللہ کی طاقت میں اضافے کی وجہ سے حریف گروپوں بالخصوص لبنانی سیاستدانوں نے حزب اللہ کے خلاف کوششوں کو تیز کیا۔ 2007 میں کئی مہینوں کی سیاسی کشمکش کے بعد لبنانی حکومت نے منظوری دی کہ حزب اللہ کے زیر کنٹرول ٹیلی کمیونیکیشن سسٹم کو ختم کر دیا جائے اور ٹیلی کمیونیکیشن کے معاملات صرف حکومت کے کنٹرول میں ہوں۔ اس فیصلے کو نہ صرف حسن نصر اللہ نے قبول نہیں کیا بلکہ تھوڑے ہی عرصے میں ان کے مسلح گروہ نے بیروت پر مکمل کنٹرول حاصل کر لیا۔ حسن نصر اللہ کے اس اقدام پر مغربی ممالک کی جانب سے شدید تنقید کی گئی، لیکن سیاسی مذاکرات کے بعد وہ لبنانی کابینہ میں اپنے گروپ کی طاقت بڑھانے اور کابینہ کے فیصلوں میں ویٹو کا حق حاصل کرنے میں کامیاب رہے۔ 2008 میں لبنانی پارلیمنٹ میں حزب اللہ کی نشستوں کی تعداد کم ہونے کے باوجود نصر اللہ ویٹو کا حق برقرار رکھنے میں کامیاب رہے۔ اسی سال لبنانی کابینہ نے حزب اللہ کو اپنے ہتھیار رکھنے کی اجازت دی۔ یہاں سے حسن نصر اللہ ایک ایسی شخصیت بن گئے کہ لبنان کے سیاسی اشرافیہ میں سے تقریباً کوئی بھی ان کی طاقت کو کم کرنے میں کامیاب نہیں ہوا۔ نہ تو ان کی مخالفت کرنے والے وزرائے اعظم کا استعفیٰ اور نہ ہی سعودی عرب کے ولیعہد شہزادہ محمد بن سلمان کی مداخلت انہیں پیچھے دھکیل سکی۔ اس کے برعکس ان تمام برسوں میں اسلامی جمہوریہ ایران کی حمایت سے حسن نصر اللہ شام کی خانہ جنگی اور لبنان میں اقتصادی بحران جیسے تاریخی بحرانوں پر قابو پانے میں کامیاب رہی۔ 63 سال کی عمر میں انہیں لبنان میں نہ صرف ایک منفرد سیاسی اور عسکری رہنما تصور کیا جاتا تھا بلکہ ان کے ریکارڈ پر کئی دہائیوں کی جدوجہد بھی شامل ہے اور وہ اس کریڈٹ کو اپنے سیاسی حریفوں کی نیندیں اڑانے اور پروپیگنڈا کرنے کے لیے استعمال کرتے۔ آج ان کی شہادت پر تمام مسلم برادری سوگوار ہے، جس پر حزب اللہ کا بیان جاری کیا گیا کہ اسرائیل سے جنگ جاری رہے گی، جبکہ لبنان اور ایران میں 5 روزہ سوگ کا اعلان کیا گیا ہے۔ اجازت چاہوں گی۔ اللہ حافظ۔